जी, इज इट विजिबल टू ऑल ऑफ यू? क्योंकि मैं वो नहीं व्यू कर पाऊंगा। कैसे कहते हैं, स्क्रीन। आप मुझे ऑडियो जो है वो मुझे बता दें। रोशन, इज इट विजिबल? जी जी सर, इट्स विजिबल। ओके। तो जब हम बात करते हैं न्यू टेस्टामेंट गॉस्पल्स की, तो न्यू टेस्टामेंट गॉस्पल्स में हमारे पास नए अहद नामे में चार अनाजील हैं, जो कि आप लिख लें। अब आपको कौन सी मिलती है? नंबर वन, मत्ती, मरकस, लूका और यूहन्ना। ये चार इंजीली बयान आपको नए अहदनामे में मिलते हैं। ठीक है, मत्ती की इंजील, मरकस की इंजील, लूका की इंजील और यूहन्ना की इंजील। मगर इन इंजीलों को पढ़ने से पहले हमें ये देखना है कि आखिर इंजील का मतलब क्या होता है। अगर हमें यही नहीं पता कि इंजील का मतलब क्या होता है, तो हम इनको पढ़ने और समझने से कासिर होंगे। सबसे पहली बात, पहला क्वेश्चन जो आपने लिखना है वो ये है कि मत्ती की इंजील होती क्या है। और लेट मी टेल यू वन थिंग कि मैं चाहता हूँ कि आप नोट्स बहुत ही अच्छे और बेहतरीन बनाएं। और आपके पास मेरा पर्सनल नंबर है। आप बाद में हर लेक्चर के बाद उसको अच्छा सा लिख कर, उसकी पीडीएफ बनाकर, पिक्चर्स से पीडीएफ बनाकर आप मुझे शेयर करें। और जिस स्टूडेंट के नोट्स सबसे अच्छे होंगे उसको मेरी तरफ से आफ्टर दिस कोर्स एंड्स एक बेहतरीन गिफ्ट मिलेगा। ठीक है, आप ग्रुप में भी ये शेयर कर दो कि जिसके नोट्स सबसे अच्छे होंगे उसको सर शालीन जो है वो एक बेहतरीन गिफ्ट देगा। सो एकेडमिक गिफ्ट होगा, ये नहीं होगा कि मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂ ਭਾਈ ना आ जाओ चलो जी इससे ग्लोरिया जी चले कॉफी पी। क्या पता कि ओके। मेरा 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 दिल करे तो फिर मैं आपको कॉफी के लिए बुला लूं। ठीक है। सो बट यूल गेट अ वेरी गुड गिफ्ट ऑन इट। सो पहला सवाल हम यहाँ से आज की क्लास का फंसेंगे कि आखिर इंजील होती क्या है। ना गॉस्पेल, जब हम गॉस्पेल की तारीफ करते हैं, इंजील की तारीफ करते हैं, मैनी पीपल डोंट नो कि आखिर इंजील होती क्या है। और इसकी बेस्ट डेफिनेशन खुद बनाने से बेहतर है हम बाइबल मुकद्दस की तरफ जाएं। जब हम इंजील के ताल्लुक से सीखते हैं कि इंजील है क्या, तो इंजील उर्दू जुबान का लफ्ज़ है, अंग्रेजी में इसको गॉस्पल कहा गया है और यूनानी में इसको युआंग्लियन कहा गया है। हम लोग युएंग्लियन कहते हैं, बट वो युएंग्लियन नहीं है, युआंग्लियन है रेज़मिक प्रोनाउंसिएशन में। सो युआंग्लियन, इट्स ट्रांसलेटेड या इट इज, उसकी डेफिनेशन ये आती है कि इट्स अ गुड न्यूज, खुशखबरी है। और गॉस्पल एक गुड न्यूज है। एंड्रयू वॉर्मिक कहते हैं कि इट्स जस्ट नॉट अ गुड न्यूज, इट्स टू गुड टू बी जस्ट अ गुड न्यूज। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। और खुशखबरी है किस ताल्लुक से, आए हम देखते हैं। इसकी डेफिनेशन जो पौलुस रसूल देते हैं वो है पहला कृतियों का खत, उसका 15वां बाब, उसकी चौथी, तीसरी चौथी दो आयात हम देखेंगे। पहला करंतियों 15वां बाब, उसकी तीसरी और चौथी दो आयात। यहाँ पे लिखा है, चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी, कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए हुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। नाउ दिस इज द डेफिनेशन ऑफ गॉस्पेल। कोई आपसे पूछे कि इंजील होती क्या है, तो आप उसको बता सकते हैं, जनाब इंजील है कि यीशु मसीह नंबर वन हमारे गुनाहों के लिए हुआ, नंबर टू दफन हुआ और नंबर थ्री तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। अब यहाँ पे एक एम्फसिस देखें कि मसीह के मौत का जिक्र किया जा रहा है, मसीह के दफन होने का जिक्र किया जा रहा है, मसीह के जी उठने का जिक्र किया जा रहा है, लेकिन उसे अधूरा नहीं छोड़ा गया। वो कह रहा है किताब मुकद्दस के मुताबिक। अब उस टाइम पे तो नया नामा नहीं था, तो किताब मुकद्दस के मुताबिक से जब वो ये वर्ड यूज करता है, सो इट इज रेफरिंग टू द ओल्ड टेस्टमेंट, यानी पुराने अहदनामे के मुताबिक मसीह हमारे गुनाहों के लिए हुआ,
दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और इसके ताल्लुक से यसाया नबूवत करता है, ज़बूर नवीस बात करता है। और पूरा पुराना अहदनामा में यीशु की खिदमत, उसकी मसलूबियत, उसके दफन होने और जी उठने के ताल्लुक से वो बात करती है। सो दैट इज द डेफिनेशन। ये आप इसे बाइबल्स में भी अंडरलाइन कर लें, ऊपर हेडिंग दे के लिख दें कि द डेफिनेशन ऑफ गॉस्पल या इंजील की तारीफ। सो ये इंजील है ना। अब जब हम इंजील की बात करते हैं तो हमारे पास चार इंजीली बयानात हैं, ठीक है। अब चार इंजीली बयानात असल में एक ही इंजील है। इंजील कितने? एक ही इंजील है, और एक ही इंजील है, यानी यीशु मसीह वो इंजील है। इंजीलें चार नहीं, आज मैं कहता हूँ लो भी पढ़ दो, चार चार इंजील। और भाई इंजील एक है मगर लिखारी चार है। और चार लिखारी, इसको अर्ली चर्च फादर ने कहा कि, मुझसे पूछा गया कि ना आपके पास चार इंजीली बयानात क्यों है। उसने बड़ा जबरदस्त जवाब दिया। उसने कहा कि जनाब, हमारे दुनिया के चार कोने हैं, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ साउथ ईस्ट एंड वेस्ट, ठीक है। उसने कहा हमारी दुनिया के चार कोने हैं, तो इसलिए चार इंजीलें भी हैं, चार जोन है, चार जनाब इंजीलें हैं। और हर जोन के लिए यानी कि एक इंजील है, और ये रिप्रेजेंट करता है कि ये इंजीली बयानात जो हमारे पास बाइबल मुकद्दस में मौजूद हैं, ये पूरी दुनिया के लिए हैं। हालेलुया। सो चार इंजीलें इसलिए भी हैं कि इंजीली, एक्चुअली इंजीलें नहीं कहेंगे, इंजीली बयानात, हालांकि वो एक ही शख्स के ताल्लुक से हैं। अब आप जरा अंदाजा लगाएं कि अगर चार या पांच जितने भी लोग हों, अगर आपको कहा जाए कि जनाब एक, फॉर एग्जांपल लाहौर में पैकेजेस मॉल है, पैकेजेस मॉल के ऊपर नोट लिखें जी, तो अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। हर किसी का एक्सपीरियंस, हर किसी का पैकेजेस मॉल के लिए तारीफ वो फर्क होगी। इसी तरह से ये इंजीली बयानात, ये इंजीली तारीफें हैं एक ही शख्स के ताल्लुक से, और वो यीशु मसीह है। मगर बयानात और देखने का नजरिया फर्क है। अब सवाल ये आता है कि हम सब इन झीलों को पढ़ते हैं, जब हम बाइबल रीडिंग प्लान भी करते हैं तो हमने ये देखा कि मत्ती तो शुरू करना रगड़ी जाने हैं जनाब, नए ऐदनामे को या पैदाइश से शुरू करते हैं, मुकाश फरक चले जाते हैं। दैट इज रियली वेरी गुड। मगर सिर्फ महज पढ़ने में और समझने में बड़ा फर्क होता है। तो आज इस सीखेंगे कि अभी हमने बाइबल्स को रीड कैसे करना है विद अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। यानी खास तौर पे इंजीलों को हमने कैसे पढ़ना है कि हम इसको समझें भी। याद रखें सबसे पहली बात कि इंजील ये एक नैरेटिव है, अफसानवी अदब है, कहानी है, स्टोरी है, जिसमें आपको इल्म इलाही मिलती है। ये महज सिर्फ अफसाना नहीं है, ये महज सिर्फ एक कहानी नहीं है यीशु के ताल्लुक से, मगर इसमें आपको इल्म इलाही मिलती है। थियोलॉजी ये दो लफ्जों से मिलकर बना है, थियोस और लोगोस। थियोस मीन्स खुदा, लोगोस मीन्स कलाम, ये नॉलेज। सो नॉलेज अबाउट गॉड, उसको हम कहते हैं थियोलॉजी, उसको हम कहते हैं थियोलॉजी, इल्म इलाही, ठीक है। इलाही जात के ताल्लुक से इल्म रखना, उसे हम इल्म इलाही कहते हैं। अब इसके तीन मेथड्स हैं पढ़ने के और समझने के। नंबर वन वो है वर्टिकली। वर्टिकल आपको पता है क्या होता है? वर्टिकल होता है ऊपर से नीचे तक, ठीक है, यानी फ्रॉम टॉप टू बॉटम। हॉरिजॉन्टली क्या होता है? हॉरिजॉन्टली होता है दाएं से बाएं या बाएं से दाएं, ठीक है। सो वर्टिकल क्या है? टॉप टू बॉटम या बॉटम टू टॉप। हॉरिजॉन्टली क्या है? दाएं से बाएं या बाएं से दाएं जाना, ये हॉरिजॉन्टल है। अब वर्टिकल रीडिंग क्या है? वर्टिकल रीडिंग पहले हम बात करेंगे। आखिर वर्टिकल रीडिंग, जब भी आप वर्टिकली पढ़ो, हॉरिजॉन्टली पढ़ो या प्रोपोर्शनली पढ़ो,
آپ نے یہ جو دو کوشچنس میں نے لکھے ہیں یہ آپ نے ہمیشہ انجیلوں کو پڑھتے ہوئے آپ نے اپنے ذہن میں رکھنے کے. نمبر ون, what does this story teach me about Jesus, کہ یہ کہانی مجھے یسوع کے تعلق سے کیا سکھاتی ہے. And number two, why did the author of gospel place it here, کہ آخر انجیلی بیان کو لکھنے والے مصنف نے اس کو اس جگہ پر کیوں رکھا. یہ دو سوالات آپ نے اپنے آپ سے کرنے ہیں. اور میں تو جب اس کو میں گوشو گوچو کر رہا تھا اور اس کو پڑھ رہا تھا تو میں نے یہ دونوں سوالات کو لکھنا اور ایک بعد میں جواب لکھنا کہ اچھا یہ چیزیں مجھے یسوع مسیح کے تعلق سے بتاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ نے بھی یہ پریکٹس کرنا ہے. اب نمبر ون ہم بات کرتے ہیں ورٹیکلی. ورٹیکل کیا ہے؟ ٹاپ ٹو باٹم. اب فار ایگزامپل میں سب متی کی انجیل نکال لیجیے اور پہلے باب میں آ جاؤ. ٹھیک ہے, پہلے باب میں ہم آ جاتے ہیں. تو پہلے باب میں جب ہم آتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے ورٹیکل ہے اوپر سے نیچے, یعنی کہ ایک فلو میں ایک ہی انجیلی بیان کو پڑھنا. اب پہلے باب میں جب ہم آتے ہیں تو اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ یسوع مسیح کے نسب نامے کے تعلق سے بات کرتا ہے, مسیح کے آباء و اجداد کے تعلق سے بات کرتا ہے. جیسے پہلی آیت میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح ابن داؤد ابن ابراہم کا نسب نامہ. تو یہ یسوع مسیح کے نسب نامے کے تعلق سے بات کرتا ہے. اس کے بعد اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی, یعنی یسوع مسیح کی پیدائش کے تعلق سے بات کر رہا ہے. تو یہ ہمیں پہلا چیپٹر مل رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہمیں پہلا چیپٹر مل رہا ہے, یہ ورٹیکل ریڈنگ ہے. اوکے, یہ ہمیں فرسٹ پورشن مل رہا ہے. یعنی کہ آپ کو پہلے دو ابواب میں, متی کی انجیل کے پہلے دو ابواب میں وہ آپ کو یسوع مسیح کی پیدائش کے تعلق سے آپ کو اس کے واقعات کے بارے میں سیکھنے کو ملے گا. This is the birth of Christ. This is the birth of Christ. یہ vertical reading ہوتی ہے کہ آپ ایک فلو میں اس انجیلی بیان کو سٹارٹ سے لے کر اینڈ تک پڑھتے ہو. جیسے کہ پہلے باب میں وہ مسیح یسوع کی پیدائش, دوسرے باب میں پہلے باب میں وہ مسیح کی پیدائش کے تعلق سے اعلان کیا جاتا ہے. دوسرے باب میں اس کی وہ مصر کو بھاگ جاتا ہے, پورب سے جو ہے وہ مجوسی آتے ہیں, وہ پھر مصر کو بھاگ جاتا ہے, پھر مصر سے واپسی ہوتی ہے. تیسرے باب میں جناب یسوع مسیح یوحنا کی گواہی آتی ہے, یوحنا کی منادی کے تعلق سے سیکھنے کو ملتا ہے. پھر باب میں بپتسمہ یسوع مسیح یوحنا سے لیتے ہیں. اس کے بعد آپ کو چوتھے باب میں مسیح یسوع کی آزمائش کے تعلق سے ملتا ہے کہ وہ کس طرح سے بیابان میں ابلیس کے ہاتھوں آزمایا گیا. اس کے بعد یسوع مسیح نے اپنی پبلک منسٹری کا آغاز کیا. اس نے خاص طور پہ دیٹس اے ویری ہنج پوائنٹ آف کرائسٹ منسٹری, چوتھے باب کی اس کی 23ویں آیت میں. اور یسوع تمام گلیل میں پھرتا رہا اور عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہ کی خوشخبری کی منادی کرتا اور لوگوں کو ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرتا رہا. Now, this was the actual motive and this was the work that Jesus Christ was doing. اور چوتھے باب سے آگے جب ہم جاتے ہیں تو پانچویں چھٹے ساتویں باب میں ہمیں ایک لمبا یسوع مسیح کا واز ملتا ہے جو اس نے پہاڑ پر پہاڑ پر چڑھ کر کیا. Now, this is vertical reading. آپ ایک فلو میں اس انجیلی بیان کو پڑھتے ہو اور اس میں یہ ہے کہ آپ اس انجیل کو پڑھ رہے ہوتے ہو, آپ اس کو کمپیئر نہیں کر رہے ہوتے باقی انجیلی بیانات سے. اب دوسری بات, ہاریزونٹل ریڈنگ کیسے ہوتی ہے؟ ہاریزونٹل ریڈنگ ہوتی ہے کہ آپ دائیں سے بائیں جائیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تو صرف بائبل میں انجی کی تھی انجی چلے جاؤ لو جی میں ہاریزونٹل ریڈنگ کی تھی. نہیں, متی کی انجیل کو اگر آپ نے پڑھا ہے اپنے پہلے باب کو, چلیں ہم صرف پہلے باب کو دیکھتے ہیں, سب انجیلوں کے پہلے باب کو. پہلے باب متی انجیل کے پہلے باب میں کیا ہے, میرے ساتھ ساتھ آپ نے بائبل دیکھنی ہے. آپ کو آپ جب دیکھیں گے خود تو آپ کو زیادہ بہتر طور پہ انڈرسٹینڈنگ ملے گی. ادر وائز بس چیزیں آپ کے اوپر سے گزرتی جائیں گی. تو آپ نے اس کو سیکھنا ہے کہ ہاؤ ایکچولی ہاریزونٹل ریڈنگ ہوتی کیسے ہے. نمبر ون, پہلے باب میں ہمیں مسیح یسوع کے آباء و اجداد کا ذکر ملا ہے, جبکہ ہمیں مسیح کے نسب نامہ دو انجیلی بیانات میں ملتا ہے. ٹھیک ہے, اب انجیلی بیانات میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں یسوع مسیح کا جو دوسرا نسب نامہ ہے وہ ہمیں لوکا کی انجیل میں ملتا ہے. ذرا نکالیں میرے ساتھ,
लूका की इंजील उसका 3रा बाब, उसकी 23वीं आयत से आगे हमें मिलता है इसका इंजीली बयान, और सॉरी नसबनामा। अब जरा गौर करें जरा, मत्ती पहले बाब में नसबनामा दे रहा है, लूका हमें 3रे बाब में जाके नसबनामा दे रहा है। अब इसमें जरा थोड़ा फर्क भी है। फर्क क्या है? मत्ती जो हमें नसबनामा दे रहा है वो शुरू करता है अब्राहम से और मसीह तक लेकर आता है, जबकि अगर आप देखें तो लूका का नसबनामा, जो लूका का नसबनामा नहीं, बेसिकली यीशु का नसबनामा है, लेकिन लूका की इंजील में है। सो वो यीशु से स्टार्ट करता है और पीछे आदम तक लेके जाता है। अब जरा हैरानगी की बात है, जरा देखें पहले बाब की, मत्ती की इंजील पहला बाब उसकी पहली और दूसरी आयत में आपके पढ़ता हूँ। वो कहता है यीशु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने अब्राहम का नसबनामा। दूसरी आयत में वो कहता है अब्राहम से इसहाक हुआ और इसहाक से याकूब पैदा हुआ और याकूब से यहूदा और उसके भाई पैदा हुए। नाउ ही इज स्टार्टिंग फ्रॉम अब्राहम, वो अब्राहम से शुरू किया उसने। मत्ती की इंजील ये प्रूव करती है कि यीशु मसीह इब्ने दाऊद है, यानी ही बिलोंग्स टू अ रॉयल फैमिली। और मत्ती खास तौर पर ज्यूइश क्रिश्चियंस को लिखी गई है जिन्होंने अभी मसीह को कबूल किया था। अब जब लूका की इंजील में आते हो 3रे बाब की 23वीं आयत में, तो वो कहता है जब यीशु खुद तालीम देने लगा तो करीबन तकरीबन 30 वर्ष का था, और जैसा कि समझा जाता है यूसुफ का बेटा था और एली का। अब यहां से वो यीशु से स्टार्ट कर रहे हैं, और आखिरी आयत जरा, आखिरी आयत के आखिरी हिस्से में देखे जरा, वो कहता है और वो सीत का और आदम का और खुदा का था। Now he is taking Jesus Christ from Joseph till Adam, लुका। मगर मत्ती बात करता है अब्राहम से लेकर आगे यूसुफ तक और बाद में यीशु तक। सो इसे कहते हैं हॉरिजॉन्टल एनालिसिस करना। अब जरा एक और एनालिसिस भी कहते हैं कि हॉरिजॉन्टली पढ़ना कैसे। अब पहले बाब में आपको यीशु मसीह का नसबनामा मिला और बर्थ नैरेटिव मिलता है, इन्फेंसी और बर्थ नैरेटिव मिलता है आपको मत्ती की इंजील का। जैसे कि 18वीं आयत में मत्ती की इंजील में आ जाए, पहले बाब के 18वीं आयत में उसमें लिखा है अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह से होगी कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हुई थी तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूहुल कुदरत से हामला पाएगी। सो व्हाट वी गेट टू सी हियर इज कि यीशु मसीह की पैदाइश के ताल्लुक से बताया गया। अब जरा मरकज की इंजील में आ जाए, पहले बाब में देखें जी। पहले बाब में हमें क्या हमें यहाँ पे कोई बर्थ नैरेटिव नहीं मिलता, कोई नसबनामा नहीं मिल रहा। हमें डायरेक्ट क्या मिला है? यीशु मसीह इब्ने खुदा की खुशखबरी का शुरू डायरेक्ट यीशु मसीह की मिनिस्ट्री पे गया। मरकज डायरेक्ट मिनिस्ट्री पे गया। उसके लिए बर्थ नैरेटिव इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके लिए जीनियोलॉजी इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके लिए मसीह की खुशखबरी जो उसकी जिंदगी, उसकी मौत, उसके जी उठने के ताल्लुक से है, वो उसने स्टार्ट किया वहां से। अब जरा लूका की इंजील में आ जाए। लूका की इंजील में आते हैं तो आपको एक डिटेल नैरेटिव मिलता है। आप पहले बाब की 5वीं आयत में, लूका की इंजील पहले बाब की 5वीं आयत से जब इसका मुताला शुरू करते हैं तो वो एक डिटेल नैरेटिव में जाता है कि यीशु मसीह की पैदाइश किस तरह से हुई। यहाँ पे वो यूहन्ना की पैदाइश के ताल्लुक से भी बात करता है, मसीह की पैदाइश होती है। यूहन्ना अस्तबागी बपतिस्मा देने वाला और यीशु मसीह दे बोथ कजन्स, और खुदा ने किस तरह से अलिशबा और जिक्रिया को बरकत दी, लूका उसको भी खास तौर पर लिखता है। उसके बाद खुदा ने किस तरह से मरियम पर अपना फजल बढ़ाकर रोल कुछ के वजह से उसे हमला किया, कंवारी जब वो थी। सो वहां पर हमें पता चलता है सब चीजें उसने
ان سب چیزوں کو قلم بند کیا. اور اب آئی واز ریڈنگ دیز گاسپلس، تو میں نے بڑی زبردست اس میں ایک چیز نوٹ کی. آپ میرے ساتھ لے کے آؤ، نکالو. ہاں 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 یس. دوسرے نہیں، دوسرے باب میں آپ جاؤ ذرا. ہاں جی، دوسرے باب کی 51 آیت میں، لوکا کے انجیل دوسرا باب اس کی 51 آیت، اور وہ لکھا ہے اور وہ ان کے ساتھ روانہ ہو کر ناصرت میں آیا اور ان کے تابع رہا، اور اس کی ماں نے یہ سب باتیں اپنے دل میں رکھی. یعنی لوکا کو یہ سب چیزیں لکھوانے میں نمبر ون روح القدس کا ہاتھ ہے، نمبر ٹو اس نے مریم کے وسیلہ سے یہ سب چیزوں کو لکھا، کیونکہ مریم کے لیے یہ ایک بڑا امیزنگ ایکسپیرینس تھا کہ جناب فرشتہ آیا ہے، فرشتے نے سلام کیا ہے، اور اس سلام کا یہ نتیجہ ملا ہے کہ وہ حاملہ ہوئی ہے، وہ بیٹا جنے گی، اس کا نام وہ یسوع رکھے گی، وہ اپنے لوگوں کے گناہوں کے لیے مصلوب کیا جائے گا، وہ ان کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا، اور وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، وہ مولود مقدس ٹھہرے گا. اٹ واز امیزنگ، اٹ واز سم تھنگ ویری ڈیفیکلٹ اینڈ ڈفرنٹ فار اے ورجن گرل. سو دس از ہاؤ کہ ہم نے گاسپلس کو، ان کے نیریٹیوز کو اینالائز کرنا ہے کہ آخر ہاریزونٹلی اس کا مطلب کیا. اب دیکھیں پہلے باب میں، متی کی انجیل کے پہلے باب میں ہمیں خاص طور پہ جو انجیلی بیان میں، متی کی انجیلی بیان میں ہمیں برتھ نیریٹو ملتا ہے وہ یوسف کے پرسپیکٹو سے ہے. ابھی جب ہم آگے گاسپلس کی ڈیٹیل میں جائیں گے تب ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے برتھ اینڈ انفینسی نیریٹو ڈفرنٹ آتا ہے لیکن سیم ہے. متی جب یہ نیریٹو دیتا ہے، برتھ نیریٹو دیتا ہے، تو وہ یوسف کے پرسپیکٹو سے دے رہا ہے. جیسے فرشتہ آیا ہے تو وہ مریم کے پاس نہیں گیا، وہ تو یوسف کے پاس گیا. یوسف تو اسے چھوڑ دینا چاہتا تھا کیونکہ ان کے ملنے سے پہلے ہی مقدسہ مریم حاملہ پائی گئی، اسے چپکے سے چھوڑ دینا چاہتا تھا. بٹ واٹ وی سی ہیئر از کہ 24ویں آیت، پہلے آپ کے 24ویں میں لکھے بس یوسف نے نیند سے جاگ کر ویسا ہی کیا جیسا فرشتہ نے اسے حکم دیا تھا. یہاں پر فرشتہ نے اسے حکم دیا ہے. ذرا لوکا کی انجیل میں جائیں گے، لوکا کی انجیل میں جاتے ہیں تو پہلے باب میں، پہلے باب کی 26ویں آیت میں، جی لوکا کی انجیل پہلا باب اس کی 26ویں آیت میں، یہاں پہ بتا چھٹے مہینے میں جبرائیل فرشتہ خدا کی طرف سے گلیل کے ایک شہر میں جس کا نام ناصر تھا ایک کنواری کے پاس بھیجا گیا. اب یہاں پہ وہ کنواری کے پاس آیا متی کی انجیل میں وہ یوسف کے پاس آیا. اب متی جو پرسپیکٹو دیتا ہے، کیونکہ متی یہ پروو کرنا چاہتا ہے کہ یسوع مسیح وہ مسیح ہے جس کے تعلق سے یہودی ویٹ کرتے رہے. لوک کا یسوع کو بطور ایک دکھ اٹھانے والا خادم پورٹری کرتا ہے، اور یہ ان کو لکھ رہا ہے جو کہ ظلم سہ رہے ہیں. یہ روم میں مسیحیوں کے لیے لکھا جا رہا ہے. اب کیونکہ آڈینس فرق ہے تو اس لیے ان کا لکھنا بھی تھوڑا سا فرق ہمیں نظر آتا ہے، مگر بات دونوں ایک ہی کر رہے ہیں. اب دیکھیں ذرا، آپ کہیں گے کہ سر ہاریزونٹلی یہ تو بڑا فرق نظر آ رہا ہے ہمیں، مطلب ایک یوسف کے تعلق سے لکھ رہا ہے، ایک جناب یہ لکھ رہا ہے مریم کے تعلق سے لکھ رہا ہے. اچھا جی، ٹھیک ہے جی، میں نے آپ کی بات مان لی. بھائی جان اب اس کو ذرا تھوڑا سا سمجھتے ہیں. اگر اگر متی یوسف کے تعلق سے لکھ رہا ہے، لوکا مریم کے تعلق سے لکھ رہا ہے، دونوں کے پاس بھیجا کس کو گیا؟ فرشتے کو. کامن کیا بات؟ فرشتے کا آنا، فرشتے کا میسج کامن ہے. اس کے بعد دونوں نیریٹیوز میں دیکھیں، یہاں پہ وہ یوسف کو پیش کر رہا ہے، وہاں پہ لوکا مریم کو پیش کرتا ہے.
مگر دونوں میں کامن بات کیا ہے؟ کامن بات یہ ہے کہ مقدسہ مریم کماری ہے اور سپر نیچرل برتھ ہوگی، یہ کامن ہے. So آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بالکل فرق نظریات دے دیے گئے. ہاں، کیونکہ آڈینس فرق ہے، رائٹر فرق ہے، مگر انجیل یسوع کی ہی ہے، گڈ نیوز یسوع کی ہی ہے. اس لیے ہمیں تھوڑی ویریشن نظر آتی ہے، ان کے رائٹنگ پرسپیکٹو نظر آتے ہیں ڈفرنٹ، مگر دے بوتھ آر سیم. اب جب ہم لوگ یوحنا کی بات کرتے ہیں، تو جب ہم اس کے سٹارٹنگ کی بات کرتے ہیں تو یوحنا کوئی برتھ نیریٹو نہیں دے رہا، کوئی جینیالوجی نہیں دے رہا، بلکہ یوحنا سیدھا مسیح یسوع کی تھیولوجی بیان کرتا ہے. اور وہ یہاں پہ ڈاکٹرینل سٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا، یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی، اور جو کچھ پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی. اب متی یہ بات اس کو خاص طور پہ لکھ لیں، متی، مرکز، لوکا، ان تین انجیلی بیانات کو اردو میں ہم کہتے ہیں انجیل متوافقہ، اور انگلش میں ہم اسے کہتے ہیں سائنوپٹک گاسپلز. ٹھیک ہے، انگلش میں ہم کیا کہتے ہیں اسے؟ سائنوپٹک گاسپلز. اردو والا بڑا مشکل لفظ ہے، انجیل متوافقہ، بندہ یاد کنج رکھے. تو سائنوپٹک گاسپل سے آپ اس کو یاد رکھو. سائنوپٹک گاسپلز، اب سائنوپٹک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سائن مینز سیم، آپٹکس مینز یہ لینس. آپ نے آپٹکس وغیرہ دیکھے ہوئے ہیں نا، اور جب آپٹکس کی دکان پہ جاتے ہو آپ کو یہ شیشہ لینس وغیرہ کے، یعنی سائنوپٹک دے آر portraying writing some similar narratives. They have many things in common. یعنی متی، مرکز، لوکا کی انجیل میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ آپ کو کامن نظر آئیں گی، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو سیم نظر آئیں گی. اس لیے ہم انہیں کیا کہتے ہیں؟ سائنوپٹک گاسپلز. سو سائنوپٹک گاسپلز کیا ہیں؟ متی، مرکز اور لوکا کی انجیل. جبکہ یوحنا ٹوٹلی انٹائرلی ڈفرنٹ بات کرتا ہے. اب اس میں ایک اور بھی چیز فرق ہے. متی، مرکز، لوکا چونکہ سائنوپٹک گاسپلز ہیں، اس لیے یہ یسوع مسیح کی خدمت جو اس نے گلیل میں کی ہے اس کو پورٹری کرتا ہے. ذرا دیکھیں میرے ساتھ متی کی انجیل میں چلیں، اس کے چوتھے باب کی 23ویں آیت ہے. متی کی انجیل چوتھا باب اس کی 23ویں آیت، یہاں پہ لکھے اور یسوع تمام گلیل میں، یہ ذرا اسے انڈر لائن کر لو اپنی بائبلز میں، اور یسوع تمام گلیل میں پھرتا رہا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر یسوع مسیح کی گیلین تینوں انجیلوں میں یسوع مسیح کی گلیلی خدمت کے تعلق سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے. اسی طرح ذرا مرکز نکال لیں، مرکز کی انجیل نکالیں، ذرا اس کے پہلے باب کی ناویاں دیکھیں، اور وہاں پہ دیکھیں اور ان دنوں ایسا ہوگا کہ یسوع نے گلیل کے ناصرت. ٹھیک ہے، یہ گلیل دیکھیں جی، یہ ورڈ پھر انڈر لائن کر لیں. مرکز کی انجیل پہلے باب کی ناوی آیت میں، لوکا میں آ جائیں جی، لوکا کی انجیل میں، ہاں جی تیسرے باب میں آ جائیں جی. تیسرے باب کی پہلی آیت میں دیکھتے ہیں، تو یہاں پہ آپ کو کیونکہ شارٹ کرنا ٹائم شارٹ ہے، لکھا ہے پہلے باب تیسرے باب کی پہلی آیت میں ہیرودیس گلیل کا. ٹھیک ہے، اور اگر آپ اس کو اور بھی ڈیپتھ میں دیکھنا چاہتے ہیں تو یسوع مسیح کی خدمت کے تعلق سے، یا کیونکہ ہم نے خدمت کے تعلق سے دیکھنا ہے، تو آپ یس چوتھے باب میں جائیں. چوتھے باب کی 14ویں آیت میں، لوکا کی انجیل چوتھا باب اس کی 14ویں آیت، یہاں پہ لکھے اور مطلب پھر یسوع روح کی قوت سے بھرا ہوا گلیل کو لوٹا. گلیل گلیل گلیل، یعنی یسوع مسیح کے گیلیلین منسٹری کو وہ پورٹری کرتا ہے متی، مرکز، لوکا کی انجیل. اب یہودا کی انجیل مطلب سوری یوحنا کی انجیل میں آ جائیں. تو یوحنا کی انجیل یہ یسوع مسیح کی یہودا میں جو خدمت ہے
उसके ताल्लुक से बात करता है। अब इसमें आप अभी बाइबल सर्वे, ओल्ड टेस्टमेंट बाइबल सर्वे अभी आप करेंगे, तो उसमें आप सीखेंगे कि किस तरह से यहूदा और गलील में फर्क है। लेकिन मैं आपको हिंट बता देता हूँ कि यूहन्ना खास तौर पर वो जिक्र करता है यीशु मसीह की यहूदा में जो खिदमत है उसके ताल्लुक से। अब यहूदा में क्या था? यहूदा में यरूशलेम था और यरूशलेम में हैकल थी, ठीक है। और यीशु मसीह यूहन्ना की इंजील में 3 दफा हमें हैकल में नजर आता है, जबकि मत्ती, मरकुस, लूका की इंजील हमें जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ वहां पर हमें यीशु मसीह हैकल में फसह की ईद के लिए सिर्फ 1 दफा नजर आते हैं, और वो जब आखिरी फसह थी तब नजर आते हैं। जबकि यूहन्ना की इंजील में यीशु मसीह हमें 3 फसह की ईद मनाते हुए नजर आते हैं। there were 3 times that he was celebrating the feast of Passover। और यहाँ से हमें असल में इंडिकेशन मिलती है कि यीशु मसीह की जो पब्लिक मिनिस्ट्री है इट वाज ऑफ अराउंड 3.5 या 3 years। जबकि जब हम सिनॉप्टिक गॉस्पेल मत्ती, मरकुस और लूका की यूहन्ना की मत्ती, मरकुस और लूका की इंजील पढ़ते हैं तो ऐसे लगता है कि यीशु मसीह की खिदमत 1 साल में खत्म होगी, मगर ऐसा है नहीं। सो मत्ती, मरकुस, लूका में और यूहन्ना की इंजील में ये फर्क है कि मत्ती, मरकुस, लूका की इंजील यीशु मसीह की गलीली खिदमत के ताल्लुक से है, और यूहन्ना की इंजील यीशु मसीह की यहूदा में खिदमत के ताल्लुक से है। यहूदा में वो लीडरों के साथ टकरा रहा है, यहूदा में वो फक्की फरीसियों के साथ टकरार कर रहा है, यहूदा में वो हैकल में तालीम ज्यादा देता हमें दिखाई देता है, यहूदा में वो 3 दफा जो है हमें फसह की ईद मनाते हुए दिखाई देता है। गलीली खिदमत में वो टीचिंग, प्रीचिंग एंड हीलिंग का काम कर रहा है। गलील के इलाका में, नासरत में, गलील के इलाका में वो हमें खिदमत करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब ये हॉरिजॉन्टल रीडिंग से पता चलता है हमें। अगर आप सिर्फ वर्टिकल रीडिंग करते रहेंगे तो वर्टिकल रीडिंग से आपको पता नहीं चलेगा। वर्टिकल रीडिंग इज वेरी गुड, मगर हॉरिजॉन्टल रीडिंग भी करनी चाहिए कि आपके माइंड में कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते हैं, ठीक है। अब जैसे यूहन्ना यीशु मसीह की थियोलॉजी बयान करता है, मत्ती, लूका यीशु मसीह की बर्थ के बारे में बताते हैं, मरकस यीशु मसीह की मिनिस्ट्री का आगाज बताते हैं, मगर यूहन्ना वो टाइम में बाउंड नहीं है, वो डायरेक्ट यीशु मसीह की उस खिदमत का बयान कर रहा है जो कि बने आलम से पेश करती। यानी यूहन्ना इज टेलिंग अबाउट क्राइस्ट, उसकी एग्जिस्टेंस इस दुनिया को बनाने से पहले जो वो था, जब वो बाप के साथ था, जब वो खुदा बाप की हुजूरी में था। सो वो तब की मिनिस्ट्री बयान करता है। जैसे कि आप यूहन्ना की इंजील में ही चलें, पहले बाप की 18वीं आयत में, और वहां पे कहता है खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसने अब ये हमें गोद का लफ्ज ना बड़ा करता है, तंग करता है कि जनाब गोद से क्या मतलब है। जरा मैं आपको ना NIV ट्रांसलेशन, जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है, उसमें मैं पढ़ के दिखाता हूँ, पढ़ के सुनाता हूँ सर। It says, no one has ever seen God but the one and only Son, who is himself God and is in closest relationship with the Father। यानी बाप के सबसे करीब ये शख्स था, बाप के सबसे ज्यादा ये करीब था, एंड दिस इज जीसस। और उसी ने बाप को जाहिर किया। अब इसका मतलब क्या है कि बाप, बेटा, रूहुल कुद्स में यही एंटिटी में फर्क है। ये तीनों एक हैं मगर एक में तीन हैं। दिस इज इसको हम कहते हैं द डॉक्ट्रिन ऑफ ट्रिनिटी, कि हम खुदा सालूस के मानने वाले हैं, यानी एक खुदा के मानने वाले, मगर उस खुदा में 3 पर्सन है, खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूहुल कुद्स। नाउ जॉन इज एक्चुअली, मैं ये मेरा डॉक्ट्रिन एम्फेसिस नहीं है, मेरा आपको इंजील को समझना और पढ़ने का मैं आपको तरीका बता रहा हूं। दिस इज हाउ जॉन इज इंटरप्रेटिंग थिंग्स, कि वो यीशु मसीह की थियोलॉजी बयान कर रहा है। व्हाट एन अमेजिंग थिंग इट इज कि वो थियोलॉजी बयान कर रहा है। और वो थियोलॉजी क्या है कि इब्तिदा में कलाम था। अब ये जो यहाँ पे वर्ड है ना इब्तिदा में, वो है आर्खे, ठीक है, आर्खे।
ٹھیک ہے، یہاں پہ ورڈ ہے ان ارخے، تو ان کا مطلب ہے ان، ارخے کا مطلب ہوتا ہے بگننگ، مگر یہ بگننگ ٹائم کا بگننگ نہیں، مطلب ابتدا ہے یہ بالکل، یہ بفور دا کریشن آف ٹائم کی بات کر رہا ہے، جب باپ بیٹا روح القدس آپس میں کمیون کیا کرتے تھے، تو وہ یوحنا یسوع مسیح کی ذات کے تعلق سے بیان، وہ چیز بیان کرتا ہے جو مسیح کی نہ صرف برتھ نیریٹو ہے، نہ اس کی انجیل کا خوشخبری کا آغاز ہے، پبلک منسٹری کا آغاز ہے، بلکہ وہ ڈائریکٹ اس کی تھیولوجی بیان کرتا ہے کہ وہ آیا کہاں سے. دس از ہاریزونٹل ریڈنگ آف دی گاسپل. ہاللویا. سو اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، آئی وانٹ یو ٹو آسک می کوشچن، تاکہ پھر میں پروپورشنلی کس طرح پڑھنا ہے اس کے اوپر میں بات کروں گا. اینی کوشچنس؟ میں بلکہ یہ آن کرتا ہوں. I want to see you guys. جی اینی کوشچنس اگر آپ کو کوئی ابھی آئے ہو تو میں ضرور اس کو آنسر کروں گا، تاکہ پھر میں آگے بڑھوں گا. جی سر انجیل کا یونانی زبان میں جو نام بتایا ہے وہ دوبارہ بتا سکتے ہیں؟ یوانگلیون. سر انجیل کا یونانی زبان میں جو نام بتایا ہے. جی جی، انجیل کو یونانی میں ہم کہتے ہیں یوانگلیون. اس کو لکھنا ہے تو وہ آپ لکھ سکتے ہیں ای یو، اس ای کو یو لکھیں، ٹھیک ہے، ای یو اے این، اے این ای یو اے این جی ای ڈبل ایل او این. جی ای ڈبل ایل او این. این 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 سر فار نیٹ. لاسٹ میں این. ہاں جی، این فار نیٹ ٹھیک ہے یا سر. این فار نوز. ٹھیک ہے. اچھا اوکے سر. ہم اب ٹھیک ہے سر. کیونکہ میں تو یہاں پہ یونانی زبان پڑھ رہا ہوں، میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. یہ وہ بائبل ہے جو کہ رسولوں نے جس زبان میں لکھی، یہ میرے پاس پڑھی ہے، اور اس کو میں آج کل سیکھ رہا ہوں، پڑھ رہا ہوں. میں آپ کو دکھاتا ہوں. اٹس امیزنگ، مجھے بہت برکت مل رہی ہے اس کو یونانی زبان میں پڑھ کے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، تو اس پہ یہ لکھا ہے یوانگلیون کتا متیون، یعنی گاسپل اکارڈنگ ٹو میتھیو. ٹھیک ہے، یوانگلیون کتا متیون. سو یوانگلی، اچھا اس کو ہم لوگ اردو یا انگلش پروننسیشن میں یوانگلیون، یو اینگ، اینگ کہہ سکتے ہیں، لیکن یونانی میں اس کو اینگ نہیں کہا جاتا تھا. وہ جب دو جی ملتے تھے، دو گ ملتے تھے، تو ٹھیک ہے. وہ انگ، انگ، یہ جو پیچھے ایتھوں کی سی آواز کاٹ دے سی انگ، تو وہ پروننسیشن یہ یوانگلیان. تو آپ ذرا، اب تھیولوجیکل اسٹوڈنٹس ہیں تو اس کو ذرا ڈیپتھ میں جا کے سیکھیں. ٹھیک ہے، آئی ہوپ کہ کلیئر، اور خدا ضرور جلد کرے گا آپ کو بھی یہ میں زبان سکھاؤں گا تاکہ آپ سیکھیں اس کو. ٹھیک ہے جی. آپ اور کوئی کوشچن کرنا چاہے تو پلیز ڈو آسک می. کوئی اور کوشچن کرنا چاہتا ہے تو وہ کریں. شاہد بھائی نہیں آپ اپنے آپ اس کو میوٹ رکھیں کیا پلیز. سی. جی اینی ون ہو وانٹس ٹو کوشچن. شاہد بھائی آپ پلیز اپنا مائک میوٹ کر دیں، جب آپ کو کہا جائے گا تب انمیوٹ کیجیے گا. میں میوٹ کرنے کا وہ بندہ چھاڑ کے پہنچ گیا. چلو چنگا ہے سر، ڈسٹربنس تو نہیں نا ایٹ لیسٹ ہو. جی آئی ہوپ یو آر انجوائنگ دس، کیونکہ اٹ واز ریئلی امیزنگ فار می جب میں نے بائبل کو خاص طور پہ انجیلی بیانات کو اس طرح سے پڑھنا شروع کیا. جی جاسٹن، اینی کوشچن آپ کا؟ No, sir, all clear. Thank you. اچھا آل کلیئر. کلیئر شیمپو. جی اچھا جی ٹھیک ہے جی. چلیں جی، بڑا لیٹس مزہ آ رہا لیٹس موو فارورڈ. لیٹس ناٹ ویسٹ ٹائم. آگے ہمارے پاس آ جاتا ہے پروپورشنلی. اب پروپورشنلی کیا ہوتا ہے؟ پروپورشنلی سے مراد ہوتا ہے پورشن سے لفظ نکلا ہے.
پورشن کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے؟ پورشن فار ایگزامپل ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 10 کلو ਦਾ آٹا ہے، اس میں سے آپ ایک پورشن نکالتے ہو، ایک گلاس آٹا نکالتے ہو یا ایک مٹھی آٹا نکالتے ہو، اس کو کہو گے کہ دس از 1 proportion آف فلور. یا رائس ہے آپ کے پاس، تو موسٹلی رائس کے ساتھ میں اسے کنیکٹ کرتا ہوں کہ رائس جب چاول کی آپ بوریاں لے کے آتی ہے، بوری لے کے آتے ہو 10 کلو کی رائس لے کے آتے ہو، اس میں سے آپ ایک گلاس نکالتے ہو، دس از 1 portion آف دیٹ رائس. اب پروپورشنلی ریڈ کرنا کیا ہے کہ آپ ایک سیکشن کو اینالائز کرتے ہو کہ یہ سیکشن سکھانا کیا چاہتا ہے، یہ سیکشن ہمیں بتانا کیا چاہتا ہے. That is proportional reading of the Gospels. A proportional reading of Gospel, for example, آپ نکالیں میرے ساتھ ہم، چلو آپ سے میں پوچھتا ہوں کس انجیل کا حوالہ دوں کہ پروپورشنل ریڈنگ کیسے کرنی ہے. کوئی بھی آپ ووٹنگ شروع کر دو. جی کون سی انجیل کا آپ چاہتے ہو کہ میں حوالہ دوں؟ آئی ایم لسننگ. آپ مجھے بتائیں آپ کون سی انجیل کا حوالہ چاہتے ہو کہ آپ سے شیئر کیا جائے؟ میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ آپ نے ایکٹیولی پارٹیسپیٹ بھی کرنا ہے. جی کس آپ بول سکتے ہیں، آپ مجھ سے ڈریں مت. آپ بتائیں کہ میں کس انجیل کا حوالہ دوں؟ وارث چار بھائی نے انجیل. میسج کی جان کا. اچھا میں دیکھ نہیں سکتا میسج اس لیے. اچھا جان کا چاہتے ہیں، چلیں جی جان میں آ جائیں، نکالیں جی یوحنا کی انجیل نکالیں. پروپورشنل ریڈنگ کیا ہے؟ پہلے باب میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، پہلے باب میں رہتے ہیں. آج ہم صرف کیونکہ بھی پہلے باب کو ہی اسٹڈی کر لیتے ہیں، اللہ بہت اس کے اور بھی میتھڈز ہیں. پہلے باب میں ہی رہتے ہیں. اب پروپورشنلی سے مراد یہ کہ آخر یہ جو میں نے دوسرا کوشچن لکھوایا نا آپ کو، why did the author of the gospel place it here؟ یہ تو ان انجیلی بیانات میں مصنف نے اس جگہ کو رکھا کیوں ہے، اس کو دیکھتے ہیں. اب پہلے باب کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پر یسوع مسیح کے تعلق سے بتایا گیا ہے، اور پہلے باب میں ہم نے دیکھا کہ یسوع مسیح کی ابتدا کے تعلق سے بتایا گیا. اور جب ہم پہلے باب کو اسٹڈی کرتے ہیں تو یہاں پر پہلے باب میں دیکھیں تو یہاں پر ہمیں یسوع مسیح کے تعلق سے 3 گواہیاں ملتی ہیں. اب یہ ہے پروپورشنل ریڈنگ آف دی گاسپلز. اس میں آپ ڈیپتھ میں اور ڈیپتھ میں جاتے ہو. ابھی یہاں پہ فار ایگزامپل پہلے باب میں دیکھیں جائے تو پہلی آیت سے لے کے 18ویں آیت تک، پہلے باب سے جب آپ شروع کرتے ہو 6ٹھی آیت سے، 6ٹھی آیت میں دیکھو تو آپ کو یہاں پر خاص طور پہ ایک شخص ہے جس کے تعلق سے لکھا ہے یوحنا. اب یہاں پہ یوحنا یہ وہ نہیں ہے جو کہ یوحنا بپتسمہ دینے والا ہے، ٹھیک ہے. ذرا اس کو تھوڑا سا میں سادہ لفظوں میں بیان کرتا ہوں، اور پہلے ہی میں آپ کو بیفور ٹائم بتاتا ہوں. پہلے باب میں آپ کو مسیح کی ذات کے تعلق سے 3 گواہیاں ملیں گی. نمبر 1 پہلی گواہی کس کے تعلق سے، کہ یسوع یوحنا کے لیے کیا ہے، یعنی یوحنا رسول اس کے ذہن میں یسوع مسیح کا کیا امیج ہے. نمبر 2 یوحنا استباغی یسوع مسیح کی کیا گواہی دیتا ہے. اور نمبر 3 شاگرد اس کی کیا گواہی دیتے ہیں. تو ذرا دیکھ رہے ہیں یوحنا کے لیے کیا ہے، یوحنا رسول کے لیے یسوع مسیح کی کیا گواہی ہے کہ یسوع ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، وہی خدا ہے. یوحنا رسول یسوع مسیح کو زندگی کہتا ہے. یوحنا رسول یسوع مسیح کو نور کہتا ہے. یوحنا رسول یسوع مسیح کو فضل اور سچائی سے معمور کہتا ہے. یوحنا رسول یسوع مسیح کو کلام کہتا ہے جو مجسم ہوا ہے. یوحنا رسول یسوع مسیح کو کہتا ہے وہ فضل اور سچائی سے معمور تھا، اور فضل ہمیں اس کے وسیلہ سے ملتا ہے. یوحنا یہ گواہی دیتا ہے کہ یسوع مسیح باپ کا اکلوتا ہے، اور خاص طور پر وہ باپ کی کلوزسٹ ریلیشن یعنی گود میں ہے. اب یوحنا استباغی اس کی کیا گواہی دے رہا ہے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. یوحنا بپتسمہ دینے والا کیا گواہی دے رہا ہے، پہلے باب کی ذرا 18ویں آیت میں دیکھیں.
सॉरी पहले बाब की ओके पहले बाब में आ जाएं, उसकी 29वीं आयत। जी पहले बाब की 29वीं आयत है, वो कहता है दूसरे दिन उसने यीशु को अपनी तरफ आते देखकर कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ये यूहन्ना इस्तबागी की गवाही है यीशु के लिए, ठीक है। ये किसकी गवाही है? यूहन्ना इस्तबागी की गवाही है। अब तीसरी गवाही क्या है जनाब? आ जाएं जरा पहले बाब की, वर्स है 49, 49, आई थिंक 49 ही कहते हैं उर्दू में। सो ये वो गवाही दे रहा है कि नतनिएल ने जवाब दिया, आए रब्बी तू खुदा का बेटा, तू इसराइल का बादशाह है। ये देखेंगे कैसी गवाही मिल रही। नंबर 1, यूहन्ना कहता है वो खुदा है, यूहन्ना इस्तबागी कहता है वो खुदा का बर्रा है। और नंबर 3, शागिर्द क्या कह रहे हैं? नतनिएल यीशु के शागिर्द बना, वो कहता है तू आए रबी तू खुदा का बेटा है और तू इसराइल का बादशाह है। ये प्रोपोर्शनल रीडिंग होती है। यहां पे सेक्शन मिला है कि दिस इज हाउ थिंग्स आर गोइंग ऑन, और इसी के वसीला से हमें समझ आ जाती है कि वाई प्रोपोर्शनल रीडिंग इज इंपॉर्टेंट। आमीन। सो दिस इज ऑल अबाउट प्रोपोर्शनल रीडिंग। आई थिंक अभी मीटिंग्स होने वाली है